نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبق نمبر 77، آیت 109 سے 120 تک. لیسن 77، آیت 109 سے 120 تک. لفظی ترجمہ: یوم، جس دن، یجمع اللہ، جمع کرے گا اللہ، الرسل، رسولوں کو، فیقول، پھر فرمائے گا، ماذا اجبتم، کیا کچھ تم جواب دیے گئے، قالو، وہ کہیں گے، لا علم لنا، ہمیں کچھ علم نہیں، انکا، بے شک تو، انتا، تو ہی، علام الغیوب، خوب جاننے والا ہے غیبوں کا، اذ قال اللہ، جب فرمائے گا اللہ، یا عیسی ابن مریم، اے عیسی ابن مریم، اذکر، یاد کرو، نعمتی، میری نعمت، علیکہ، جو تجھ پر ہے، وعلی والدتک، اور تیری والدہ پر، اذ ایتتک، جب میں نے تیری تائید کی، بروح القدس، ساتھ روح پاک کے، تکلم الناس، تو کلام کرتا تھا لوگوں سے، فی المہدی، جھولے میں، وکہلا، اور ادھیڑ عمر میں، وعس، اور جب، علم تو کا، میں نے سکھائی تجھ کو، الکتاب، کتاب، والحکمت، اور حکمت، والتورات، اور تورات، والانجیل، اور انجیل، وعز، اور جب، تخلق، تو بناتا تھا، من التین، مٹی سے، کہیئت الطیر، کا مانن، ہیئت، شکل، الطیر، پرندے کی، بِإذنی، ساتھ میرے اذن کے، فتنفخو، تو پھونک مارتا، فیہا، اس میں، فتکونو، تو وہ ہو جاتا، طیرن، پرندہ، بِإذنی، ساتھ میرے اذن کے، وَتُبْرِئُ، اور تو تندرست کرتا، الاکمہ، مادرزاد اندھے کو، والابرس، اور برس والے کو، بِإذنی، میرے اذن کے ساتھ، وَإِذ، اور جب، تُخْرِجُ الْمَوْتَى، تو نکالتا مردوں کو، یعنی زندہ کرتا مردے کو، بِإذنی، میرے اذن کے ساتھ، وَإِذ، اور جب، کففتو، میں نے روکا، بنی اسرائیل، بنو اسرائیل کو، ان کا، تجھ سے، اس جئتا ہم، جب تو لایا ان کے پاس، بالبینات، کھلی نشانیاں، فقال الذین، تو کہا ان لوگوں نے، کفروا منہم، جنہوں نے کفر کیا ان میں سے، ان ہذا، نہیں یہ، الا، مگر، سحر مبین، کھلا جادو، وعز، اور جب، اوحیتو، میں نے وحی کی،
دل میں بات ڈالی، الی الحواریین طرف حواریوں کے، ان یہ کہ، آمنو ایمان لاؤ، بی ساتھ میرے، وبرسولی اور ساتھ میرے رسول کے، قالو انہوں نے کہا، آمنا ایمان لائے ہم، وشہد اور گواہ رہ، بأننا مسلمون کہ یقیناً ہم مسلمان ہیں، اذ قالا جب کہا، الحواریون حواریوں نے، یا عیسی ابن مریم اے عیسی ابن مریم، حل کیا یستطیعو استطاعت رکھتا ہے، ربو کا تیرا رب، ان ینزل کہ اتارے، علینا ہم پر، مائدتن ایک خان یا ایک خانہ، من السمائی آسمان سے، قالا انہوں نے کہا، کنہوں نے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، اتقوا اللہ اللہ سے ڈرو، ان کنتم مؤمنین اگر ہو تم ایمان لانے والے، قالو انہوں نے کہا، نرید ہم چاہتے ہیں، ان نأکل کہ ہم کھائیں، منہا اس میں سے، وتطمئن اور مطمئن ہو جائیں، قلوبنا دل ہمارے، ونعلم اور ہم جان لیں، ان یہ کہ، قد تحقیق، صدقتنا تو نے سچ کہا ہم سے، ونکونا اور ہم ہو جائیں، علیہا اس پر، من الشاہدین گواہوں میں سے، قال عیسی ابن مریم عیسی ابن مریم نے کہا، اللہم اے اللہ، ربنا ہمارے رب، انزل علینا اتار ہم پر، مائدتن ایک خوان ایک طعام، من السماء آسمان سے، تکونو ہو جائے، لنا ہمارے لیے، عیدن عید خوشی کا دن، لأولنا ہمارے اگلوں کے لیے، وآخرنا اور ہمارے پچھلوں کے لیے، وآیتن اور ایک نشانی، من کا تیری طرف سے، ورزقنا اور رزق دے ہم کو، وانتا اور تو، خیر الرازقین بہترین ہے رزق دینے والوں میں سے، قال اللہ اللہ تعالی نے فرمایا، انی بے شک میں، منزلہا نازل کرنے والا ہوں اس کو، علیکم تم پر، فمن تو جو کوئی، یکفر کفر کرے گا، بعدو اس کے بعد، منکم تم میں سے، فانی تو بے شک میں، اعذبہ عذاب دوں گا اس کو، عذابن عذاب، لا اعذبہ نہیں میں عذاب دوں گا اس کو، احدن کسی ایک کو، من العالمین جہان والوں میں سے، وَإِذْ قَالَ اللَّهُ اور جب فرمایا اللہ تعالی نے، یا عیسی ابن مریم اے عیسی ابن مریم، اَأَنتَ کیا تو نے، قلت للناس لوگوں سے کہا تھا، اتخذونی
کہ بنا لو مجھ کو و امیا اور میری ماں کو الہینی دو الہ من دون اللہ اللہ کے سوا. قالا وہ کہیں گے سبحانک پاک ہے تو ما یکونو نہیں ہے لی میرے لیے ان اقولا کہ میں کہوں ما لیسا جو نہیں لی میرے لیے بحق حق سچ ان کنتو قلتو ہو اگر میں نے کہا ہوتا اس کو فقد علمتا تو یقیناً تو جانتا ہوتا اس کو تعلم تو جانتا ہے ما فی نفسی جو میرے دل میں ہے بلا اعلم اور میں نہیں جانتا ما فی نفسک جو تیرے دل میں ہے انکا بے شک تو انت تو ہی علام الغیوب خوب جاننے والا ہے غیبوں کا. ما قلت لہم میں نے نہیں کہا ان کو الا مگر ما جو امرتنی بھی تو نے مجھے حکم دیا اس کا کیا ان عبد اللہ کہ عبادت کرو اللہ کی ربی و ربکم جو رب ہے میرا اور رب ہے تمہارا وکنت اور میں تھا علیہم ان پر شہیدن گواہ ما دمت فیہم جب تک میں رہا ان میں فلما تو جب توفیتنی تو نے مجھے فوت کر دیا کنتا تھا تو انتر رقیب علیہم تو ہی نگران ان پر وانتا اور تو علا کل شیئن ہر چیز پر شہید گواہ ہے ان تو عذبہم اگر تو عذاب دے ان کو فانہم عبادک تو بے شک وہ تیرے بندے ہیں وان تغفر لہم اور اگر تو بخش دے ان کو فانک تو بے شک تو انت تو ہی العزیز الحکیم زبردست ہے حکمت والا ہے. قال اللہ فرمائے گا اللہ تعالی ھذا یوم اس دن ینفع الصادقین فائدہ دے گا سچوں کو صدقہم سچ ان کا لہم ان کے لیے جناتن باغات ہیں تجری بہتی ہیں من تحتہ الانہار ان کے نیچے سے نہریں خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے ہیں ان میں ابدا ہمیشہ ہمیشہ. رضی اللہ عنہم راضی ہو گیا اللہ ان سے وردو اور وہ راضی ہو گئے انہ اس سے یعنی اللہ سے ذالک الفوز العظیم یہی ہے کامیابی بڑی. للہ اللہ کے لیے ہے ملک السماوات بادشاہت آسمانوں کی والارض اور زمین کی وما فیہن اور جو ان میں ہے وہوا اور وہ علی کل شیئن